रिवायत के कलिमात हैं, फरमाया कि अगर सदका देने के लिए कुछ ना हो, फल यलअनिल यहूद, तो यहूदियों पर लानत भेजो, अल्लाह तुम्हें सदके का सवाब अता फरमा देगा। क्योंकि यहूद बदतरीन दुश्मन है इस्लाम के, और इन्होंने हर दौर में इस्लाम और अहले इस्लाम के खिलाफ साजिशों के जाल बुने। काबुल से कंधार तक, किला जंगी से दश्ते लैला तक, तोरा बोरा से तकरीर तक, मूसल से बगदाद तक, जावा के साहल से लेकर रिबात के कूचा व बाजार तक, अल-कुद्स से कश्मीर तक, नील से काशगर तक, पूरी दुनिया के ऊपर अहले इस्लाम के ऊपर जुल्म की जो सियारात फैली है, जरा देखिए कि इसके असबाब क्या हैं। यहूदो हुनूद का और यहूदो नसारा का गठ जोड़, और उन्होंने मुसलमानों के लिए अरसा हयात तंग कर दिया। और इस वक्त हम जिस हालत में हैं किसी से मख्फी नहीं। हमारे साथ जो कुछ हुआ, जो कुछ हो रहा है और जो कुछ होने वाला है, खोल कर आंखें मेरे आईनाए गुफ्तार में, आने वाले दौर की धुंधली सी एक तस्वीर देख। जो कुछ हुआ इसका पेश मंजर अगर देखें पस मंजर के हवाले से, तो वो बड़ा भयानक और खतरनाक है। हमारी शाहरगें काटी गई, और जब सारा खून बह गया तो वहां पेट्रोल भरा गया। जब फेफड़े पेट्रोल से भर गए तो उन लाशों को आग दी गई, और जब वो उछलते थे, रक्त से बिस्मिल के तमाशे करते थे, तो अमरीकी गुंडे कह कह लगाते थे। ये कल की कहानी है। शबरगान की तरफ जाने वाले कंटेनरों के अंदर किस कदर तालिबान भर दिए गए, और उन्हें एक घूंट भी पानी का न दिया गया। और बताते हैं कि जब प्यास की शिद्दत हुई तो वो एक दूसरे का पसीना चाटते थे। और जब शबरगान जाके कंटेनर खोले गए तो 3 या 4 अफराद के अलावा बाकी सारे जो सैकड़ों की तादाद में थे, वो मौत की घाट उतर चुके थे। वो तो हमारे साथ ये सलूक करें और हम उनके साथ दोस्ती की पींगे बढ़ाएं, ये कतन गुंजाइश नहीं है। इस्लाम ने वाज़ेह तौर पे हमें पैगाम और हुक्म दिया, और कुरान के अल्फाज और कुरान के बाबरकत हुरूफ हमें नूर दे रहे हैं और हमें जिंदगी गुजारने का ढब दे रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा औलिया, यहूद और नसारा को कभी भी दोस्त ना बनाना। बादुहुम औलियाउ बाद, ये एक दूसरे के दोस्त हैं। वमन यतवल्लाहुम मिनकुम, तुम में से जो इनके साथ दोस्ती रखेगा, फ़इन्नहु मिनहुम, तो उसका शुमार उन्हीं में से होगा। उसके तौर तरीके, उसकी आदतें, उसकी जिंदगी का ढब उनके मुताबिक ढल जाएगा। क्योंकि दोस्ती का नतीजा ये है, अल मरउ अला दीन खलीलिही, बंदा जिसका दोस्त हो तो उसका मजहब और उसके ख्यालात और उसकी आदत जरूर अपना लेता है। इसलिए रोका गया कि बुरे बंदे की सोहबत से बचा जाए। अल्लामा रूमी कहते हैं, ता तवानी दूर शो अज यारे बद, यारे बद बदतर बवद अज मारे बद। कहा जहां तक हो सके बुरे की सोहबत से बच। कहा बुरे की सोहबत बुरे सांप से भी ज्यादा खतरनाक है। फिर फरमाया अगर सांप लड़ जाए तो इंसान की मौत वाक़या हो जाती है, जिंदगी को खतरा है, और अगर बुरा यार लड़ जाए तो ईमान को भी खतरा होता है। इसलिए इन लोगों की सोहबत से दूर रहना और नफूर रहना, इसकी ही तरगीब दी गई है। बल्कि जिंदगी के शब रोज में इंसान जब भी किसी से दोस्ती का ताल्लुक जोड़ने लगे तो उसको पहले उसके अकायद और उसकी सोच देखनी चाहिए। हजरत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कौल के मुताबिक 15 साल से लेकर 20 साल तक की जो उम्र है, ये इंतहाई अहम उम्र है, और इस उम्र के अंदर अपनी औलाद पर खुसूसी निगाहदाश्त रखने की जरूरत है कि उनकी सोहबत, मजलस और दोस्ती किसी बुरे शख्स से ना होने पाए। सारी जिंदगी इंसान की जो होती है वो इन 5 सालों के अंदर तरतीब पाती है। पूरी जिंदगी पर इन 5 सालों की सोहबतों की, और एक वक्त आने वाला है कि जब अहले इस्लाम को अल्लाह ताला ऐसी कामयाबी अता फरमाएगा कि दुनिया के खित्ते पर एक भी यहूदी कायम नहीं रहेगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे, हजरत इमाम महदी के असाकर मैदान में आएंगे, खंजीर को कत्ल किया जाएगा, सलेब के निशान को तोड़ा जाएगा, और कुतुब हदीस में मौजूद है अल्लाह ताला ऐसी इआनत फरमाएगा अहले इस्लाम की, अगर किसी झाड़ी के पीछे या पत्थर की ओट में कोई यहूदी छुपा हुआ, वो पत्थर मुसलमान मुजाहिद को आवाज देके कहेगा इधर आ, मेरे पीछे यहूदी छुपा हुआ है। और जब दुनिया से आखिरी यहूदी कत्ल कर दिया जाएगा तो दुनिया का अमन कायम हो जाएगा। हत्ता कि सांप इंसानों के अंदर फिरेंगे लेकिन डसेंगे नहीं। भेड़िया और बकरी एक घाट पे पानी पिएंगे लेकिन बकरी को भेड़िए से खतरा नहीं होगा।
دنیا کے امن کی ضمانت ہے جب آخری یہودی قتل ہوگا. جب تک یہود موجود ہیں پوری دنیا کے اوپر امن قائم نہیں ہو سکتے. امن کی بربادی کا سبب مسلمان دہشت گرد قرار دیے جا رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ نہیں ہے. مسلمان تو اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، مسلمان دہشت گرد نہیں ہوتا. یہ تو امن کا متوالا ہے، یہ تو امن کا درس دینے والا ہے. پوری دنیا کے اوپر جو فساد ہے وہ یہود کی وجہ سے ہے، اور جب یہودی ختم ہو جائیں گے خاص کم جہاں پاک، تو پوری دنیا کے اوپر امن کے سویرے طلوع ہونے لگیں گے. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ مومنوں کو وہ دن ضرور دکھائے گا. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، اور اہل ایمان یہ کہتے ہیں یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے نام کی قسمیں کھائی تھی، بڑی پکی قسمیں. إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ، یہ کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، جبکہ یہ تو ہمارے ساتھ نہیں ہے، یہ تو کچھ اور نکلے. یہ منافقین کا جب پردہ چاک کر دیا گیا تو مسلمانوں نے جو کہا یہ اس حالت کو بیان کیا جا رہا ہے، کیونکہ منافقین مسلمانوں کے اندر گھسے ہوئے تھے. آقا کریم علیہ السلام کی سطر پوشی کی عادت تھی، اور آقا کریم نہیں چاہتے تھے کہ ان کو رسوا کریں. اب انہوں نے سمجھا کہ شاید نبی کو پتہ ہی نہیں، یہ جانتا نہیں، ہم ان کے اندر رہتے اور نبی کو پتہ ہی نہیں، بلکہ انہوں نے باتیں کرنا شروع کر دی. یوں آسمانوں کی خبریں تو دیتے، ہمارا تو پتہ ہی نہیں. آقا کریم تو پردہ پوش تھے، انہوں نے تانا زنی علم پہ کر دی. آقا کریم ایک دن منبر پہ تشریف فرمایا مجھے پتا چلا ہے کچھ لوگ میرے علم پہ اعتراض کرتے ہیں، فرمایا پوچھو، جو پوچھو گے بتاؤں گا. ایک شخص نے عرض کی من ابی یا رسول اللہ، آقا میرا باپ کون ہے؟ اب اس کے باپ کا تعارف تھا کہ فلاں باپ ہے، لیکن اس کا حقیقی باپ وہ نہیں تھا، باپ کوئی اور تھا. اس کے علم میں تھا، اس کو پتا تھا کہ حضور جو میرا ظاہر باپ ہے وہی بتائیں گے، لیکن آقا تو جانتے تھے. فرمایا ابو کا حذافہ، تیرا باپ وہ نہیں جو لوگ کہتے ہیں، تیرا باپ تو حذافہ ہے. ایک نے کہا میرا ٹھکانہ کیا ہے؟ قال انت فی النار، کہا تو جہنمی ہے. فبارک عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق اپنی پنڈلیاں بچھا کے اس طرح بیٹھے اور اپنے ہاتھ جوڑے، کہا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. حضور ہم اللہ کے رب ہونے پہ اور اسلام کے سچا دین ہونے پہ اور آپ کے نبی ہونے پہ راضی ہیں. یہ اعتراض ہم نے نہیں کیا، یہ کسی منافق نے بات کی ہے. تو بار بار حضرت عمر فاروق نے یہ عرض کی تو اللہ کے محبوب کا غصہ کافور ہوا، اور آقا کریم بار بار پوچھتے تھے، سلونی، پوچھتے کیوں نہیں، پوچھو، جو پوچھو گے میں بتاؤں گا. اللہ اکبر. تو اللہ کے محبوب کی نظر سے کوئی شے پوشیدہ نہیں. حدیث میں آتا ہے، مشکات کے الفاظ ہیں، آقا کریم ایک دن تشریف لائے اور حضور کے دونوں ہاتھوں میں 2 کتابیں تھیں. صحابہ کو کہا جانتے ہو یہ کتابیں کیا ہیں؟ صحابہ نے کہا اللہ و رسولہ عالم، اللہ اور اس کا رسول جانتا ہے. فما ھذا کتاب من عند اللہ، یہ کتاب جو میرے دائیں ہاتھ میں ہے یہ مجھے اللہ کی طرف سے عطا کی گئی ہے. اس میں جنتیوں کے نام ہیں، ان کے باپوں کے نام ہیں، ان کے قبیلوں کے نام ہیں. اور فرمایا یہ جو کتاب ہے میرے بائیں ہاتھ میں یہ بھی مجھے اللہ کی طرف سے دی گئی ہے، اس میں جہنمیوں کے نام ہیں، ان کے باپوں کے نام ہیں، ان کے قبیلوں کے نام ہیں. تو نگاہ سے کوئی شے پوشیدہ نہیں ہے. نبی جس کو اللہ نے اتنا بڑا منصب دیا، بھلا اس کو بتلایا ہی نہیں ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حدیث میں آتا ہے، مسلم میں اور دیگر کتب میں، کتاب الملاحم میں روایت موجود ہے، اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ایک دن فرمایا قرب قیامت میں جب دجال آئے گا نا تو میرے غلام اس دجال کے مقابلے میں نکلیں گے. فرمایا انی لعارف اسماءہم واسماء آبائہم والوان خیولہم، میں اپنے ان غلاموں کے ناموں کو جانتا ہوں، ان کے باپوں کے ناموں کو جانتا ہوں، جن گھوڑوں پہ چڑھ کے جہاد کریں گے میں محمد ان گھوڑوں کے رنگوں کو بھی جانتا ہوں. وَأَلْوَانَ خَيُولِهِمْ، ان گھوڑوں کے رنگوں کو بھی میں جانتا ہوں کہ کون سا غلام کس رنگ کے گھوڑے پہ چڑھ کے جہاد میں آئے. اب منافقین اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی کہتے تھے لو ہم اندر بیٹھے ہیں، ہمارا تو پتہ ہی نہیں ہے. تو یہ ان کی غلط فہمی موجود تھی. اللہ کے محبوب تو پردہ پوشی کی وجہ سے نہیں بتا رہے تھے، لیکن جب انہوں نے اس طرح کے اعتراضات بہت زیادہ کرنے شروع کر دیے، ایک دن اللہ کے محبوب جلال میں آئے اور فرمایا اخرج فلاں ابن فلاں من المسجد انت منافق. فرمایا فلاں اٹھ چلا جا، تو منافق ہے. فلاں تو بھی مسجد سے باہر نکل جا، تو منافق ہے. حضرت عمر فاروق کی یہ آرزو ہوا کرتی تھی کہ کبھی منافق الگ ہو جائیں، کھوٹا کھرا الگ الگ ہو جائیں تو پھر مزہ آ جائے، لیکن کچھ حکمت کے تحت حضور ابھی کرتے نہیں تھے. حضرت عمر فاروق موقع پہ موجود نہیں تھے. وہ نماز پڑھنے کے لیے آئے، دیکھا کہ کتنے لوگ جا رہے ہیں، پریشان ہو گئے، جماعت میری رہ گئی. تو ایک بندہ دروازے پہ کھڑا تھا جو جانتا تھا کہ حضرت عمر فاروق کی عادت کیا ہے.
اور منافقین کے بارے میں ان کے کیا جذبات ہیں. انہوں نے کیا ابشر یا ابن خطاب، ابن خطاب تمہیں مبارک ہو. کہا مبارک دے رہے ہو، میری جماعت ختم ہوگی تم مبارک دے رہے ہو. کہا جماعت ابھی ہونی ہے. تو کہا یہ کیوں جا رہے ہیں؟ کہا تمہاری آرزو پوری ہو گئی. اللہ کے محبوب نے منافقوں کو مسجد سے نکال دیا ہے. تو جب مسجد میں تھے تو اس وقت وہ اپنے ایمان کے دعوے کرتے تھے، اور جب نکال دیا گیا تو مومنین جن کو پتا نہیں تھا کہ یہ پاس بیٹھنے والا منافق تھا، یہ تو بڑی چکنی چپڑی باتیں کرتا تھا، انہوں نے حیرت سے کہا وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، یہ وہ لوگ تھے جو بڑی پکی قسمیں کھاتے تھے. إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ، کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. بھلا ہمارے ساتھ ہے یہ کوئی؟ حبطت اعمالهم، فرمائے ان کے اعمال ضائع کر دیے گئے. فاصبحوا خاسرین، اور انہوں نے صبح اس حالت کے اندر کی کہ وہ خسارے میں تھے. یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ، اے ایمان والو، اسلام نے سرخرو ہونا ہی ہونا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے. اگر کوئی بزدلی دکھاتا ہے تو وہ بزدلی کی موت مر جائے گا، لیکن اسلام نے غالب ہونا ہے. یہ دکھ، یہ اذیت، یہ تکلیفیں، یہ اس وقت جو حالت ہے فلسطینیوں کی، دردناک صورتحال ہے. لیکن اقبال نے کہا تھا کہ خون 100,000 انجم سے ہوتی ہے سہار پیدا. کتنے ستاروں کا خون ہوتا ہے پھر جا کے سہار کا سپیدہ نمودار ہوتا ہے. شہادتیں ہوتی ہیں، اذیتوں سے لوگ گزرتے ہیں، پھر نتیجہ پیدا ہوتا ہے. تو یہ نتیجہ انشاءاللہ پیدا ہوگا اور امت کو انشاءاللہ غالب آنا ہے. ہمیں اپنے حصے کا کام کرنا ہوگا، ہم نے ان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پوری دنیا کی اشرافیہ، ایک دو ممالک کے علاوہ، وہ ان کے ساتھ نہیں ہے. وہ بیان بازی کی حد تک اپنی عوام کو مطمئن کرنے کے لیے رسمی کارروائیاں کرتی ہے. آپ دیکھ لیں پوری دنیا کے اوپر 56-57 اسلامی ممالک جو ہیں، ان کے حکمران، اشرافیہ اور بڑی بڑی فوجیں کہاں کھڑی ہیں. سفارتی سطح پہ خلوص کے ساتھ کوشش کی جائے، اور اگر لگتا ہے کہ یہ کوششیں برآور نہیں ہوں گی تو ہمارے پاس یہ راستہ موجود ہے جہاد کا. جب آپ کے پاس طاقت ہوگی، توانائی ہوگی، تو پھر آپ کی سفارتی بات بھی مانی جائے گی. رشی کے فاقوں سے ٹوٹا نہ برہمن کا طلسم، عصا نہ ہو تو کلیمی حکار بے بنیاد. حضرت موسیٰ اگر کلیم اللہ تھے، ایک ان کا وصف تھا، لیکن دوسرے ہاتھ میں عصا بھی تھا. جہاد کا آپشن موجود ہے آپ کے پاس، اور انہیں پتا ہو اگر ان کی بات سفارتی سطح پہ نہیں مانے گی تو یہ راستہ ان کا کھلا ہوا ہے اور اس سے گریز نہیں کریں گے، تو پھر آپ کی بات سفارتی سطح پہ مان لی جائے گی. لیکن انہیں پتا ہے کہ یہ چیخ چلا کے رو کے جو ہے وہ پھر خاموش ہو جائیں گے، تو وہ آپ کی اشک شوئی بھی نہیں کریں گے. محض ایک رسم کے طور پہ کاروائیاں ہوں گی اور بات ختم ہو جائے گی. سلامتی کونسل اقوام متحدہ ہمیں کیا دے گی؟ وہ تو استعمار کی باندھی ہے، ہمارے لیے وہ کچھ نہیں کر سکتے. امت کو اپنا پلیٹ فارم فراہم کرنا ہوگا، اور امت کو اپنے مسائل حل کرنے کے لیے ہمارے پیغمبر نے جو راستہ جہاد کا دیا ہے اسی راستے پہ چلنا ہوگا. پھر دیکھنا کہ کس طرح کفر دم دبا کے باغتر گھٹنوں کے وال آتا ہے. مسلمان کا مقابلہ نہیں ہو سکتا اگر وہ غیرت پہ آ جائے تو. دوسرا، اس وقت وہاں بیچارے لوگ سسک رہے ہیں، ان کے پاس دوائیں موجود نہیں ہیں، اور ان کے پاس غذائی قلت ہے، مکان ان کے ختم ہو گئے. اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق 52,000 لوگ بے گھر ہو گئے، اور کہیں اس سے زیادہ لوگ بے گھر ہوئے. یہ تو ان کی رپورٹ ہے. تو اس لیے اللہ نے ہمیں آسودہ زندگی دی ہے، تو ہم آدھی روٹی کھا لیں اور آدھی روٹی ان اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے بھیجنے کی کوشش کریں. الحمدللہ ہم نے ادارۃ المصطفیٰ کے تحت وہاں کام کا آغاز کیا ہے. اگر کوئی ہمارے پہ اعتماد کرنا چاہے تو ہم بھی اس خدمت کے لیے حاضر ہیں، اور انشاءاللہ آج سے وہاں غزہ کے اندر اللہ کی توفیق سے کام کا آغاز ہو گیا ہے ان کی نصرت اور اعانت کے لیے. باقی مختلف ذرائع ہیں، ان کے ذریعے سے آپ جو ہے وہ ان کی مدد کر سکتے ہیں. آپ کو اطمینان ہو جہاں تو یہ کام کرنے کا ہے. اس وقت سوشل میڈیا اور دیگر جو ابلاغ کے ذرائع ہیں وہ بہرحال اس دور کے اندر مؤثر ہیں، اور ان کے ظلم کو، جبر کو بے نقاب کرنے کے لیے یہ ایک اچھا ذریعہ ہے. اور اس مرتبہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ پوری دنیا کے اوپر ان کے جور و ظلم سامنے آئے ہیں. پہلے ان کا اپنا میڈیا تھا، میڈیا پہ قبضہ ہوتا تھا اور کچھ باہر نہیں نکلنے پاتا تھا. لیکن اس مرتبہ کیسے کیسے مناظر جو ہے وہ آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں، اور لوگوں کا جذبہ اور جوش و خروش آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے.
तो हमारे पास जो भी टूल्स हों उनके ज़रिए से हम उनकी आवाज़ को पूरी दुनिया के ऊपर पहुंचाएं। ये हमारा काम है जो हमें हर सूरत करना चाहिए। इसी तरह उनकी मसनूआत का बाइकाट करें, अपने मुल्क की बनी हुई मसनूआत को मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल करें, तुर्की की मसनूआत को मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल करें। कुफर की आंखों में खटकता है तुर्की, वो चुभता है इनकी आंखों के अंदर कि किस तरह इसको मिटा डालें, तो उनके साथ खड़े हों। आप सियाहत करने जाते हैं तो तुर्की जाएं दीगर मगरबी ममालिक की बजाय। तुर्की में अंबिया की कबूर मौजूद हैं, सहाबा की कबूर मौजूद हैं, और तुर्की में साबे कहफ का गार है। हमारी तारीख है तुर्की में बहुत सारी, तो वहाँ देखें और वहाँ उनके लोगों का जज्बा और उनका ईमान और उनका अखलाक, फिर पाकिस्तानियों से जिस तरह वो टूट के मोहब्बत करते हैं। तुर्की की मसनूआत को इस्तेमाल करें, दीगर बिलाद इस्लामिया की मसनूआत को इस्तेमाल करें, पाकिस्तान की मसनूआत को इस्तेमाल करें। मयार में कम ही क्यों ना हो, कोई बात नहीं है, मसनूआत जो है वो अपने मुल्क की, अपने वतन की इस्तेमाल करें। तो बाइकाट करेंगे तो इंशाअल्लाह उससे उनको माली नुकसान होगा और जो है वो मुसलमानों को उसका फ़ायदा होगा। इसी तरह जो है वो उनकी अखलाकी मदद करें, जो सहाफ़ी हैं वो उनके लिए लिखें, जो बोलने वाले हैं उलमा वो तकरीरों में, तहरीरों में, गुफ्तगू में लोगों को अवेयरनेस दें। इत्तिहाद उम्मत के ज़रिए से हम उनकी मदद कर सकते हैं। उम्मत अगर मुत्तहिद हो जाए, जोग्राफियाई तकसीमें, लिसानी असबियतें और बाहमी हमारी ज़ाती रंजशें और नफ़रतें जो एक दूसरे के ख़िलाफ़ खड़ी हो जाती हैं और जिससे उम्मत का इत्तिहाद पारा पारा हो जाता है, ये बदबख्ती होती है। तो इन सारी तकसीमात को रद्द करके हुजूर के नाम पर, कुद्स के नाम पर, कुरान के नाम पर, तौहीद के नाम पे हम जमा हो जाएं। अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, सारा कुफ्र एक मिल्लत है, तो मुसलमान क्यों जमा नहीं हो सकते हैं? हुजूर के नाम पे सब जमा हो जाए। उम्मत की वहदत इस बात का पैगाम है कि दुश्मन के छक्के छूट जाए। मैं अपने साथ जुड़े हुए तमाम लोगों को कहता हूँ, अपनी औलादों को बहुत अच्छा पढ़ाएं, उनकी दीनी तरबियत आखिरी हद तक करें और उनकी जो दुनियावी तालीम है उसको भी बेहतर से बेहतरीन अंदाज में आगे लेके जाएं। वो हर शोबे के अंदर आगे बढ़ के शोबे के अहम मनसब तक पहुंचे और उनके अंदर जो रासिख मुसलमान है वो मजबूत तरह हो, वो आपकी आगोश से गुजरा है, वो वहां जा कर के भी जो है वो पक्का सच्चा मुसलमान हो। सब लोग इस तरह जब आगे जाएंगे तो फिर नतीजा आपके सामने होगा। लेकिन अगर हम ये नहीं करेंगे तो फिर हम सवाए चीखने चिल्लाने के, सदाए एहतजाज बुलंद करने के और कुछ नहीं कर पाएंगे। तो बहरहाल गालिब तो आना ही आना है इस्लाम ने, वो फिर हम नहीं होंगे, फिर अल्लाह ताला किसी और को मुंतखब कर लेगा हमारी जगह पे। अगर हम चाहते हैं कि हम और हमारी नस्लें इस्लाम की नशअत के काम आएँ, इस्लाम की नहज़त के काम आएँ, तो उस काम के लिए हम अपनी नस्लों को, अपनी औलादों को, अपने रिजाले कार को तैयार करें, ताकि फिर उन जगह पे खड़े होकर के दीन की नुसरत और इआनत के फरीज़े को सरअंजाम